جس کا نام ہے
कहती हुई ये निकली मेरे घर से मुश्किलें कहती हुई ये मेरे घर से मुश्किलें कहती हुई ये निकली मेरे घर से मुश्किलें कहती हुई ये निकली मेरे घर से मुश्किलें मालिक है इस मकान के मुश्किल कुशा आली ये कारवाने इश्क है मौला अमीर है ये कारवाने इश्क है मौला अमीर है दुनिया के राह पर भी यहाँ राहगीर है वो आसमान इश्क के बदरे मुनीर है वो आसमान बदरे मुनीर है सुल्तान औलिया है वो पीरों के पीर है नजीर है उनके सारे गदा बे नजीर है अरे पूछेगा जब के कोई जन्नत कैसे मिल गई पूछेगा जब के कोई जन्नत कैसे मिल गई कह देंगे अहले बैत के दर के फकीर ذکر ضروری قلندری کے لیے علی کا ذکر ضروری قلندری کے لیے وجود علی کا ولایت کی رہبری کے لیے
سو بار لے گئی سو بار لے گئی مجھے بازار مفلسی سو بار لے گئی مجھے بازار مفلسی ہر بار میں نے اپنا عقیدہ بچا لیا ہر بار میں نے اپنا عقیدہ بچا لیا ارے میں نے پڑھی تھی اپنی حفاظت کے واسطے اپنی حفاظت کے واسطے نادی علی نے سارا علاقہ بچا لیا پھر سے نعرہ حیدری ادب کی بات ادب کی بات کہوں گا حدود کے اندر ادب کی بات کہوں گا حدود کے اندر کہ جیسے دین بسا ہو درود کے اندر کہ جیسے دین بسا ہو درود کے اندر علی کے نام کا نعرہ وہی لگاتا ہے مولا علی کی شان زمانے پچھائی ہے مولا علی کی شان زمانے پچھائی ہے وارث پیا کے روزے سے آواز آئی ہے مولا علی کوئی میسم کوئی بوزر کوئی سلمان بنتا ہے بوزر کوئی سلمان بنتا ہے کوئی میسم کوئی بوزر کوئی سلمان بنتا ہے یا زہرا اے فاطمہ زہرا تو اگر ماں میں نہ ہوتی یہ شعر میں بالکل یہیں کے لیے لایا ہوں کیونکہ توجہ آپ بھی شعر سنیں یا علی تیری طہارت یا زہرا تیری طہارت و عصمت کے اس قدر کے نام تیری طہارت و عصمت کے اس قدر کے نام میرے رسول کے
کی بیٹی کے نام آئیں گے میرے رسول کی بیٹی کے نام آئیں گے میرے رسول کی بیٹی کے نام آئیں گے کہا ہے اس لیے اللہ نے طاہرہ ان کو اس شعر پہ خاص توجہ محشر میں مریدوں سے کچھ پیر کہیں گے محشر میں مریدوں سے کچھ پیر کہیں گے ہم خود ہی پریشان ہے تمہیں اپنی پڑی ہے ہم خود ہی پریشان ہے تمہیں اپنی پڑی ہے محشر میں مریدوں سے کچھ پیر کہیں گے ہم خود ہی پریشان ہے تمہیں اپنی پڑی ہے جائے تو کہاں جائے گے حق چھینا تھا جس کا دروازہ جنت پہ وہی بی بی کھڑی ہے مولا علی مولا باغ فدق چھین کے کھانے والوں اے باغ فدق چھین کے کھانے والوں دونوں عالم میں نہ لوگوں کا یوں گھٹا ہوتا دونوں عالم میں نہ لوگوں کا گھٹا ہوتا بھیک میں بنت نبی تم کو فدق دے دیتی بھیک میں بنت نبی تم کو فدق دے دیتے پھر چکا کر اگر تہذیب سے مانگا ہوتا مولا علی مولا زبان فیصل علی کی ہے سمجھنا یہ کہ الفاظ حضور عارف اللہ وارثی دامت برکاتہ کیونکہ میں نے دیکھا ہے یہ جب بھی حضور تقریر کرتے ہیں تو مجھے ایسے ہی لگتا ہے کہ دشمنوں سے یہ بول رہے ہیں ہر دشمن علی کے لیے قتل عام ہوں ہر دشمن علی کے لیے قتل عام ہے ہر دشمن علی کے لیے قتل عام ہوں ہر دشمن علی کے لیے قتل عام ہے تو جانتا نہیں میں علی کا غلام ہوں مولا میرے کسی بھی لفظ کو عزت نہیں ملی میرے کسی بھی لفظ کو عزت نہیں ملی جب تک کہ فاطمہ کی اجازت نہیں ملی جب تک کہ فاطمہ کی اجازت نہیں ملی میں کیوں فلا فلا کے فلا کا ذکر کروں میں کیوں فلا فلا کا ذکر کروں تعریف علی سے مجھے فرصت نہیں ملی مولا
شب سے اندھیرے شب سے وہ سورج نکال دیتا ہے اندھیرے شب سے وہ سورج نکال دیتا ہے اذان ایسی تمہارا بلال دیتا ہے اذان ایسی تمہارا بلال دیتا ہے نبی کے نام سے ملتی ہے روح کو ٹھنڈک نبی کے نام سے ملتی ہے روح کو ٹھنڈک علی کا ذکر لہو کو ابال دیتا کنفرم ہے ہم میں سے کوئی غریب نہیں ہے کنفرم ہے ہم میں سے کوئی غریب نہیں ہے کوئی غریب نہیں کیونکہ پوچھو کیوں زور سے ذرا میں ذرا اونچا سنتا ہوں کیونکہ ذہن و دل میں ہو جس کے سچائی ذہن و دل میں ہو جس کے سچائی اس کا ہر لفظ تیر ہوتا ہے اس کا ہر لفظ تیر ہوتا ہے وہ جہاں میں غریب کیسے ہو وہ جہاں میں غریب کیسے ہو وہ جہاں میں غریب کیسے ہو جس کا مولا امیر ہو اٹھا کے ہاتھ جو دینا سلامی بھول جاتا ہے اٹھا کے ہاتھ جو دینا سلامی بھول جاتا ہے وہ بندہ ذات کے اندر کی خامی بھول جاتا ہے وہ بندہ ذات کے اندر کی خامی بھول جاتا ہے علی تو علم زمانے میں برابر بانٹ دیتا ہے علی تو علم زمانے میں برابر بانٹ دیتا ہے حلالی یاد رکھتا ہے حرامی بھول جاتا ہے مولا علی مولا بوند مدینے کی ملا لیتے ہیں تو بوند مدینے کی ملا لیتے ہیں یہی بیٹھ کے پینے کا مزہ لیتے ہیں یہی بیٹھ کے پینے کا مزہ لیتے ہیں اتنی دولت بھی نہیں تیرے خزانے میں دی بولا